الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، گزشتہ جمعہ کے خطبے سے پہلے جو خطبہ گزرا ہے اس میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی اذیتوں کا اور ان کی مشکلات کا، ان کی پریشانیوں کا، ان کی آزمائشوں کا ذکر کیا گیا تھا، اور سب سے بڑی آزمائش یہ تھی کہ حاکم وقت کی موجودگی میں نہ صرف یہ کہ 150 جلادوں نے کوڑے پر برسائے، بلکہ خود حاکم وقت کی زندگی کے لیے یہ ایک بدنما داغ ثابت ہوا کہ خود خلیفہ وقت بھی امام احمد کو کوڑے مارنے میں شریک رہا. 30 مہینے تک قید و بند کی زندگی گزاری امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے، تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس امام کے ساتھ اتنا سخت رویہ کیا، جائز رکھا ہو، اتنا گھناؤنا برتاؤ کیا ہو، اتنی سخت سزاؤں سے دوچار کیا ہو، تو اس امام کا سلوک اور رویہ ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے ظلم و زیادتیاں کی ہیں کیا ہو سکتا ہے؟ ہم اور آپ کیا تصور کر سکتے ہیں؟ شاید ہم یہی تصور رکھتے ہوں گے کہ اس امام نے یہ کوشش کی ہوگی کسی طریقے سے ایسے لوگوں سے انتقام لینے کا اور بدلہ لینے کا موقع فراہم ہو جائے، تاکہ ان ساری زیادتیوں کا بدلہ ایسے لوگوں سے لیا جا سکے. لیکن امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے قرآنی تعلیمات کے مطابق اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی کے حالات اور واقعات سے عبرت اور نصیحت حاصل کرتے ہوئے ایسے تمام افراد کو معاف فرما دیا اور ان کو درگزر کر دیا جن جن لوگوں نے آپ کے ساتھ زیادتیاں کی تھیں اور آپ کے اوپر ظلم کیا تھا. اور اس سلسلے میں جو رہنمائی حاصل کی گئی ہے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے، وہ قرآنی آیات ہیں. قرآن کی ایک آیت ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا،
الا تحبون ان يغفر الله لكم والله غفور الرحیم. اس آیت کی شان نزول ہے اور اس آیت کا پس منظر ہے اور وہ یہ ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب منافقین نے زنا کی تہمت لگائی اور اس منافقین کی مہم میں بعض کمزور اہل ایمان بھی شامل ہو گئے، وہ بھی اس میں اس کی زد میں آ گئے اور منافقین کا ساتھ دینے لگے، تو جب اللہ رب العزت نے آسمان سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات کا اعلان فرمایا کہ آپ پر جو تہمت لگائی گئی ہے وہ صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو اس تہمت میں شریک ہونے والے لوگوں میں سے ایک صاحب تھے، مستہ ان کا نام تھا، اور یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی ہوتے ہیں، تو آپ سوچ سکتے ہیں، اور فقراء مہاجرین میں ان کا شمار ہوتا ہے، فقیر انسانوں میں سے تھے جن کی کفالت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتے تھے، ابو بکر کی زیر کفالت تھے یہ صاحب، لیکن کسی بھی طریقے سے منافقین کے چکر میں آ گئے، تو جب برات کا اعلان آ گیا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت تکلیف تھی اس بات کی کہ ان کا خالہ زاد بھائی اس تہمت میں شریک ہے، اس موقع سے قسم کھائی تھی ابو بکر نے کہ میں آج سے اس شخص کی کفالت نہیں کروں گا، اب تک میرے اوپر جو ذمہ داری تھی وہ میں ختم کرتا ہوں، اس کی قسم کھائی، لیکن اللہ رب العزت نے آسمان سے وہی نازل فرمائی کہ ایک اہل ایمان سے، ایک مسلمان سے غلطی ہو سکتی ہے اور ہوتی ہیں غلطیاں، لیکن یہ غلطیاں ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی ہیں کہ ان کو معاف نہ کیا جا سکے، ان کو درگزر نہ کیا جا سکے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام اور جو مرتبہ جو حیثیت تھی اس کے شایان شان یہ بات نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا، ابو بکر سے کہا اشارتاً، کیا کہا؟ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، جن جن لوگوں سے غلطیاں ہوئی ہیں ان کو معاف کر دینا چاہیے، ان کو درگزر کر دینا چاہیے، کیوں درگزر کر دینا چاہیے؟ کہا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ اللہ رب العزت تمہیں معاف کر دے؟ ہم سے بھی بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے تو ہمیں دوسروں کی غلطیاں معاف کرنی ہوں گی، اور ایسی کوئی غلطی نہیں ہے دین اسلام کے اندر کی آپ قسم کھا لیں کہ زندگی بھر میں کسی کو معاف نہیں کروں گا، ایسی کوئی غلطی نہیں، اتنی بڑی آپ قسم کھا لیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسے حالات ہمارے سماج اور معاشرے میں پنپ رہے ہیں، ایسے لوگ موجود ہیں، اور موجود ہی نہیں ہے بلکہ دنیا سے جاتے ہوئے یہ وصیت کر کے جاتے ہیں کہ میں اپنی فلاں بیٹی کو زندگی بھر معاف نہیں کروں گا، فلاں بیٹا میرے جنازے میں شریک نہیں ہوگا، فلاں اولاد میری یہ نہیں کرے گی، میری پراپرٹی سے محروم رہے گی، یہ ساری چیزیں ہم وصیت نامے میں لکھ کے جاتے ہیں، اسلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو غلطی معاف نہ ہو سکتی ہو، وہ ٹھیک ہے آپ کے بیٹے نے آپ کے ساتھ جو بھی سلوک کیا ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی بازپرس ہوگی، مواخذہ ہوگا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کی غلطی اور گستاخی کو آپ زندگی بھر کے لیے ایک مسئلہ بنا لیں، اس کو درگزر اس کو معاف نہ کریں، اور اگر آپ دوسروں کو معاف نہیں کرتے ہیں تو یاد رہے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی معاف نہیں کرے گا، یہ بات کہی گئی ہے، کہا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ تم سے بھی غلطیاں ہوتی رہتی ہیں،
تو اگر یہ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری غلطیوں کو معاف فرما دے تو دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرتے رہو، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، غفور الرحیم ہے۔ تو امام احمد ابن حنبل کے ساتھ لوگوں نے جو بھی سلوک کیا ہو لیکن اس کے باوجود سارے لوگوں کو معاف فرما دیا۔ اور آگے ایک اور آیت ہے قرآن کی، اس کی تلاوت کرتے ہوئے کہا ماذا ينفعك ان يعذب اخوك المسلم بسببك، اگر آپ اپنے مسلمان بھائی کو معاف نہیں کرتے ہیں تو آپ کو اس کی سزا سے کیا فائدہ ہوگا؟ آپ معاف نہیں کریں گے تو اس کو سزا ملے گی، تو آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ اور قرآن کی آیت کی تلاوت کی، کہا اللہ کا ارشاد ہے وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا، اسلام کا ایک قانون ہے کہ جو آپ کے ساتھ برا سلوک کرے، آپ کے ساتھ برائی کرے، ویسی ہی برائی آپ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں، انتقام لے سکتے ہیں، جائز ہے، قصاص لے سکتے ہیں، جائز ہے، یہ بات گنجائش ہے اس کی شریعت میں، لیکن ایک مقام، ایک درجہ اس سے بھی اونچا ہے، اس سے بھی بڑا ہے، وہ کیا ہے؟ فمن عفا واصلح فاجره لله، کہا کہ جو شخص دوسروں کو معاف کر دے اور اصلاح کر لے، فاجره لله، تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ پر ہوتا ہے۔ یعنی اگر آپ اپنے کسی مسلمان بھائی کی لغزشوں کو، غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں تو اس پر آپ کو کیا ہوگا؟ اس پر آپ کو اجر ملے گا، ثواب ملے گا، اور وہ بھی قیامت کے دن ملے گا۔ کہا انہو لا یحب الظالمین، یقیناً اللہ تعالیٰ ظالموں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ قیامت کے دن ایک آواز دینے والا، اعلان کرنے والا اعلان کرے گا، کیا اعلان کرے گا؟ لیقم من اجره علی اللہ، وہ شخص کھڑا ہو جائے جس کا اجر اللہ تعالیٰ پر ہے، اللہ تعالیٰ سے اجر لینا چاہتا ہے، وہ شخص اٹھ کے کھڑا ہو جائے، تو کون شخص کھڑا ہوگا؟ فلا یقوم الا من عفا، وہی شخص قیامت کے دن اجر لینے کے لیے اللہ تعالیٰ سے کھڑا ہوگا جس نے دوسروں کی غلطیوں کو معاف کیا ہوگا۔ یہ ہے اونچا اور اعلیٰ مقام، آپ کی شان میں جو گستاخیاں کرتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، آپ کو تنگ کرتے ہیں، آپ کو پریشان کرتے ہیں۔ اور آئیے، امام احمد سے کہا گیا ادعو علی ظالمک، آپ پر جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے لیے آپ بددعائیں کیجئے، جواب سنیے، کہتے ہیں کہ لیس بصابر من دعا علی ظالمہ، وہ شخص صابر نہیں، صبر کرنے والا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کے جو درجات بیان کیے ہیں، جو اجر و ثواب ان کے لیے رکھا ہے، اور جو اعلیٰ مقام جنت میں ان کے لیے رکھا ہے، وہ صبر کرنے والے لوگ ہیں جو اپنے مخالفین کو بددعائیں دیں، کہا کہ وہ صبر کرنے والے نہیں ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، یقینا اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، واللہ یحب الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تو اگر آپ بددعائیں اپنے مخالفین کے لیے کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کی محبوبیت کے مستحق نہیں ہیں۔ اور آئیے، احمد ابن سنان کہتے ہیں، احمد ابن حنبل نے فرمایا ہے جس حاکم وقت نے اپنی موجودگی میں نہ صرف یہ کہ کوڑے لگوائے بلکہ خود بھی کوڑے لگائے، اس حاکم کے تعلق سے سنیے، امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں قد غفرت للمعتصم ما صنع بی، معتصم جو حاکم وقت تھا، کہا کہ جو کچھ بھی اس نے میرے ساتھ کیا ہے میں نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ کیوں معاف کیا ہے؟ کس موقع سے معاف کیا ہے؟ بفتح عموریت،
او قال هو حل هو في حل من ضربي لما فتح عموريته. تو معتصم اگرچہ امام احمد کے ساتھ اس کا سلوک اس کا رویہ ظالمانہ رہا، لیکن اس حاکم وقت نے ایک مسلمان عورت کی آواز پر، ایک مسلمان عورت جو دشمنوں کی قید میں تھی، جس کی عزت و آبرو خطرے میں تھی، اس نے یہ صدا دی تھی وا معتصما، کہ معتصم تو میری مدد کیوں نہیں کرتا ہے، تو مسلمانوں کا حاکم ہے، میرے اوپر زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے. جیسے ہی یہ آواز معتصم کے کانوں تک پہنچتی ہے اور اس کو بتلایا جاتا ہے کہ اس طریقے سے خاتون نے مدد طلب کی ہے، عموریہ ایک شہر تھا رومیوں کا، اس شہر پر جو ظلم اور زیادتی کی گئی مسلمانوں کے ساتھ، ایک ہاشمی خاتون نے یہ درخواست کی، یہ مدد طلب کی خلیفہ وقت سے. اسی وقت معتصم نے ساری چیزیں اپنی مصروفیات بند کر دیں اور اسی وقت سے تیاری کی کہ اس خاتون کی بات میں سنوں گا اور ایسے لوگوں سے ضرور ہم انتقام لیں گے جو ہمارے لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے ہیں. تو آپ تصور کیجئے، وہ حاکم بھی تھے کہ ایک خاتون کی عزت و آبرو بچانے کے لیے ایک شہر فتح کر دیا. لیکن آج ہمارے زمانے کے بھی حاکم ہیں، ہر روز نہ جانے کتنی خواتین کی عزت و آبرو لوٹی جاتی ہے، نربھیا کیس روزانہ اخبارات میں آتے ہیں، لیکن حاکموں کے کان پر کوئی جو نہیں رینگتی ہے. یہ بھی حاکم تھے، اس نے ایک خاتون کی آواز پر عموریہ شہر کو فتح کیا. اس موقع سے امام احمد ابن حنبل نے کہا تھا کہ میرے اوپر معتصم نے جو کوڑے برسائے ہیں، میں ان کوڑوں کی مار سے اس کو بری ذمہ کرتا ہوں، اللہ کے یہاں میں اس کا کوئی بدلہ نہیں چاہتا ہوں، میں نے حاکم وقت کو معاف کر دیا ہے. تو یہ کردار تھا، یہ سلوک تھا اپنے مخالفین کے ساتھ، ظالموں کے ساتھ جنہوں نے اتنا ظلم کیا ہو امام احمد ابن حنبل کا. اور آئیے زندگی کے آخری ایام میں، موت سے پہلے، عبداللہ ابن امام احمد ذکر کرتے ہیں، امام صاحب کے بیٹے کہتے ہیں کہ جا احد الجلادین الذین کانوا یقطعون السیات علی ظہری، کہا کہ ان جلادوں میں سے ایک جلاد آتا ہے، جو جلاد امام احمد ابن حنبل کی پیٹ پر کوڑے برسایا کرتے تھے، کوڑے توڑ دیا کرتے تھے، آتا ہے دروازے پر، دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اور امام صاحب کے بیٹے نکلتے ہیں تو یہ جلاد کہتا ہے استمع لی من ابی کا، اپنے باپ سے میرے لیے معافی طلب کرو، میں نے ان کے اوپر ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے. کہتا ہے فقط ظلمته واخطأت في حقه، میں نے تمہارے والد کے سلسلے میں ظلم کیا ہے اور ان کے حق میں بہت بڑی غلطیاں کی ہیں میں نے. فلما دخل الابن على ابيه، تو جب بیٹا باپ کے پاس جاتا ہے، قال هذا فلان جلاد عند الباب، کہا کہ یہ فلاں جلاد ہے جو دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہوا ہے، یطلب منک العفو، اور آپ سے معافی چاہتا ہے کہ آپ اس کو معاف کر دیں. فقال الامام قل له، تو امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں اپنے بیٹے سے کہ اس سے جا کر کہہ دو انی عفوت عنہ لوجہ اللہ، کہ میں نے اس کو اللہ کی رضا مندی کی خاطر معاف کر دیا ہے. وہ جلاد جس نے کوڑے برسائے تھے امام احمد ابن حنبل کے اوپر، اس کو بھی معاف فرما دیا. نہ تو دنیا میں اس سے انتقام چاہیے، نہ اللہ تعالی کی آخرت میں کوئی بدلہ کوئی انتقام چاہیے،
آخر کار اس جلاد کو بھی امام صاحب معاف کرنے کا اعلان کر دیتے ہیں. بیٹے کو حیرت ہوتی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. فقال کیف بے ابی, کہا کہ ابا جان یہ بتلائیں اتنا بڑا جو ظالم ہو آپ اس کو کیسے معاف کر رہے ہیں, اس کو کیسے درگزر کر رہے ہیں. فقال یا بنی, امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ عزیز بیٹے سنو, اذا کان یوم القیامت نادا منادی من کان اجره علی اللہ فلیقم اتعرف من هم الذین اجرهم علی اللہ. کہ بیٹے یہ بتاؤ قیامت کے دن جب اعلان ہوگا کہ کون ہے وہ لوگ جن کا اجر ثواب اللہ تعالیٰ کی ذمہ ہے, وہ کھڑے ہو جائیں لینے کے لیے, تو تم یہ بتلاؤ وہ کون لوگ ہوں گے. بیٹے نے پوچھا ابا جان آپ ہی بتلائیں کہ کون لوگ ہوں گے. قال من, قال من عفا واصلح فاجره لله. یہ اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے کہ جو شخص دنیا میں معاف کر دے دوسروں کو ایسے شخص کا اجر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ خود اس کو عطا فرمائے گا. یہ ہے امام احمد ابن حنبل جنہوں نے اپنے مخالفین کے ساتھ, جلادوں کے ساتھ, ظالموں کے ساتھ اس قدر درگزر اور معافی کا سلوک کیا ہے. ایک اور حادثہ میرے سامنے ہے امام احمد ابن حنبل کی زندگی کا. اس حادثے کو, اس واقعے کو مشہور عالم دین عبد الرحمن ابن الجوزی نے اپنی کتاب صفۃ الصفوہ کے اندر ذکر کیا ہے. ان کے بیٹے عبداللہ بیان کرتے ہیں احمد ابن حنبل کے سلسلے میں, کہتے ہیں کنت کثیرن اسمع والدی یقول, میں والد محترم کو کثرت سے یہ کہتے ہوئے سنتا تھا. کیا کہتے ہوئے سنتے تھے؟ رحم اللہ ابو الحیثم, اللہ تعالی ابو الحیثم پر رحم فرمائے. غفر اللہ لابی الحیثم, اللہ تعالیٰ ابو الحیثم کو معاف فرمائے. عف اللہ عن ابی الحیثم, اور اللہ تعالیٰ ابو الحیثم کو سے درگزر فرمائے. یہ جملے امام احمد ابن حنبل اٹھتے بیٹھتے بار بار دہرایا کرتے تھے ہمیشہ, کہ اللہ تعالیٰ ابو الحیثم کی ساری غلطیوں کو, سارے گناہوں کو معاف فرمائے. یہ دعا کرتے تھے. لیکن یہ ابو الحیثم کون تھا, آئیے سنیے ابو الحیثم کون ہے. فقلت یا ابت من ابو الحیثم, بیٹا کہتا ہے میں نے ابا جان سے کہا کہ یہ ابو الحیثم کون ہے جسے آپ کثرت سے یاد کرتے ہیں, اس کو, اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے. تو امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں فقال لما اخرجت للصیات, جب مجھے قید خانے سے کوڑے مارنے کے لیے نکالا گیا, ومدت یدای علی العقابین, اور جب میرے ہاتھ دو لکڑیوں کے درمیان لمبے کر دیے گئے, کھینچ کر باندھ دیے گئے, اذ انا بشاب بن یجذب ثوبی, تو کہتے ہیں کہ یکایک میرے پیچھے سے ایک نوجوان آتا ہے اور میرے کپڑے کھینچ لیتا ہے پکڑ کے. کیا کہتا ہے؟ وہ یقول لی, اور کہتا ہے مجھ سے تعریفونی, کیا آپ مجھے جانتے ہیں, پہچانتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ قلت لا, امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ میں تمہیں نہیں پہچانتا ہوں, تم کون ہوں؟ قال انا ابو الحیثم, وہ شخص کہتا ہے کہ میں ابو الحیثم ہوں, العیار, اللص, الطرار, شارب الخمر, قاطع الطریق. کہا کہ میں ایک آوارہ انسان اور بے شرم انسان ہوں, چور ہوں, شراب خور ہوں, اور ڈاکو ہوں, لٹیرا ہوں, لوٹتا ہوں لوگوں کو, یعنی اپنے زمانے کا سب سے بڑا مجرم ہوں گویا کہ, یہ کہنا چاہتا ہے یہ شخص. اور آگے کہتا ہے کہ مکتوب فی دیوان امیر المومنین, کہا کہ شاہی دفتر میں لکھا ہوا ہے, میرا ریکارڈ لکھا ہوا ہے شاہی دفتر میں. کیا ریکارڈ ہے وہ سنیے. کہتا ہے
انی ضربت ثمانیت عشر الف صوت بالتفاریق، کہا کہ شاہی دفتر میں اور ان کے رجسٹر میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ مجھے 18,000 کوڑے لگائے جا چکے ہیں مختلف اوقات میں، مختلف اوقات میں، مختلف موقع سے، مختلف جرائم کی پاداش میں بار بار گرفتار ہونا، کوڑے کی سزا دیا جانا، یہ اس کے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ اور بعض مورخین نے ذکر کیا ہے کہ یہ نوجوان اتنا ماہر گنہگار کہیے یا خطاکار کہیے یا چور کہیے، کہ اپنے پاس مختلف قسم کے زہریلے بچھو اپنے پاس تھیلے میں رکھا کرتا تھا۔ کس لیے؟ اپنے ہاتھوں کو ان سے کٹوایا کرتا تھا تاکہ اگر کبھی پکڑا جاؤں اور کوڑوں کی مار پڑے تو میرے جسم کے اندر ان کو کوڑوں کو سہنے کی، برداشت کرنے کی طاقت موجود رہے۔ یعنی پیشہ ور مجرم، جسے آپ کہہ سکتے ہیں، جس طریقے سے آج کے لوگ ڈرگس لیتے ہیں، تو اس طرح کا یہ چور تھا۔ کہتا ہے کہ شاہی دفتر میں یہ لکھا ہوا ہے میرے نام 18,000 کوڑے کھا چکا ہوں، لیکن کا اس کے باوجود وَصَبَرْتُ عَلَى ذَلِكَ عَلَى طَاعَةِ الشَّيْطَانِ، میں نے ان پر صبر کیا ہے شیطان کی اطاعت میں۔ کیوں؟ لیجلی دنیا، دنیا حاصل کرنے کے لیے، سب کچھ میں نے دنیا کے لیے کیا ہے۔ کہا فَصْبِرْ أَنْتَ فِي طَاعَةِ الرَّحْمَنِ لِأَجْلِ الدِّينِ، لہذا تم رحمان کی اطاعت میں جو کوڑے برسائے جا رہے ہیں اس پر صبر کرنا، دین کی خاطر، دین اس سے سر بلند ہوگا۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ کلما نزل الصوت علی ظہری تذکرت کلام ابی الحیثم، جب جب میری پیٹھ پر کوڑے پڑتے تھے تو مجھے ابو الحیثم کی بات یاد آ جاتی تھی کہ میں تو حق کے لیے، دین کے لیے کوڑے کھا رہا ہوں۔ اگر کوئی شخص دنیا حاصل کرنے کے لیے اور شیطان کے راستے پر چلنے کے لیے کوڑے برداشت کر سکتا ہے تو مجھے تو بدرجہ اولا کوڑے برداشت کرنا چاہیے۔ کہتے ہیں جب جب میری پیٹھ پر کوڑے پڑتے تھے مجھے یہ شخص یاد آتا تھا۔ قلت فی نفسی اصبر فی سبیل اللہ یا احمد، تو میں اپنے دل میں کہتا تھا کہ احمد اللہ کی راہ میں صبر سے کام لو۔ غور فرمائیے، یہ ایک چور تھا، کس قدر مثبت اور پوزیٹو رائے رکھتا تھا، اتنا بڑا مجرم ہوتے ہوئے، ڈاکو شرابی کبابی ہوتے ہوئے، لیکن پوزیٹو فکر تھی اس کی، کیا تھی؟ کہ وہ غلطی پر ہے اور امام احمد ابن حنبل حق پر ہے، مجھے جو شخص حق پر ہے اسے اس کا ساتھ دینا چاہیے، اس کی مدد کرنی چاہیے، اس کو مشورہ دینا چاہیے۔ یہ اس قدر پوزیٹیو بات تھی اس کی، ورنہ سوچتا کہ میں اتنا بڑا مجرم ہوں، میں اتنے بڑے امام کو کیا مشورہ دے سکتا ہوں، تو کچھ نہیں کہتا۔ لیکن اس چور کی اس بات نے امام احمد ابن حنبل کی پوری زندگی تبدیل کر دی، اور کوئی لرزش اور کوئی لڑکھڑاہٹ ان کے پائے استقامت میں نہیں آئی، اور جو مصیبت تھی ایک طرح سے کہیں کہ وہ انعام میں تبدیل ہو گئی، اور جو تاریکی تھی وہ روشنی میں تبدیل ہو گئی، اور جو کوڑے تھے وہ امام احمد ابن حنبل نے اسی طریقے سے جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ سلامتی اور ٹھنڈی والی ہو گئی تھی، امام احمد ابن حنبل نے ان کوڑوں کو برداشت کیا۔ جب بھی تکلیف ہوئی ان کو یہ احساس ہوا کہ ابو الحیثم نے یہ بات مجھ سے کہی ہے۔ تو دین کے لیے جو بھی مصیبتیں ہوں، جو بھی پریشانیاں ہوں، ایک مسلمان برداشت کرنے کے لیے، اٹھانے کے لیے تیار اس کو رہنا چاہیے۔ اور اس حادثے، اس واقعے سے ایک سبق علماء نے یہ بھی لکھا ہے، ویسے تو ہم میں سے ہر شخص کو امام احمد کی سیرت پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، امام احمد ابن حنبل جیسا بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔
لیکن اگر آپ امام احمد ابن حنبل نہیں بن سکتے ہیں اور یہ بہت مشکل کام ہے تو یہ سب سے کمتر درجہ ہے کہ آپ ابو الحیثم تو بن جائے. آپ کتنے ہی گنہگار ہیں خطاکار ہیں لیکن اس کے باوجود آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے کہ ہاں ہم خطاکار ہیں چور ہیں ڈاکو ہیں جو بھی ہیں گنہگار ضرور ہیں لیکن اس کے باوجود ہمیں حق اور اہل حق کا ساتھ دینا چاہیے ان کی مدد کرنی چاہیے انہی کے ساتھ دینا چاہیے یہ فکر ہماری ہونی چاہیے آج بھی ہونی چاہیے کل بھی ہونی چاہیے یہ فکر ہمیں ہمیشہ اہل حق کے ساتھ رہنا چاہیے اگر ہم مسجد سے دور رہتے ہیں تو یہ نہ سمجھے کہ جتنے لوگ مسجد میں جاتے ہیں سب ریاکار ہوتے ہیں خود اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں اپنے جرم کے لیے عذر تلاش نہ کریں کہ مسجد میں جو لوگ جاتے ہیں وہ ریاکار ہوتے ہیں اس لیے ہم مسجد ہی میں نہیں جاتے ہیں یہ عذر نہ پیش کیجیے اپنے گناہوں کے لیے روزہ نہیں رکھتے ہیں تو یہ نہ کہیے کہ جن کے گھر میں کھانے کے لیے نہیں ہے وہ روزہ رکھتے ہیں جن کو اللہ نے دیا ہے ان کو روزہ رکھنے کی کیا ضرورت ہے اور جو شراب نہیں پیتے ہیں ان کو یہ نہ کہیے کہ یہ بدذوق لوگ ہیں ان کو ذائقے کا مزے کا اور فرحت و انبساط کا علم ہی نہیں ہے اس لیے یہ لوگ نہیں پی سکتے اور ہمیں اس چیز کا علم ہے اور ہم یہ طریقہ جانتے ہیں ہمیشہ انسان کو اپنے گناہوں کا احساس رہنا چاہیے اس کے اندر کہ میں گنہگار ہوں لیکن فکر یہ ہونی چاہیے کہ اگر موقع آئے تو ہمیشہ اہل حق کا ساتھ دیا جائے نمازی ہیں ان کا احترام کرنا چاہیے روزے دار ہیں ان کا احترام کرنا چاہیے اچھے اخلاق کے لوگ ہیں ان کا ادب کرنا چاہیے ہر مجرم ہر گنہگار کی یہ ذمہ داری ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں امام احمد ابن حنبل کی زندگی سے سیکھنے کی اور نصیحت اور عبرت حاصل کرنے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین